بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ رمضان میں روزانہ افطار کے وقت 10 لاکھ ایسے گناہگاروں کو جہنم سے آزاد فرماتا ہے جن پر گناہوں کی وجہ سے جہنم واجب ہو چکی ہوتی ہے۔ نیز شب جمعہ اور روز جمعہ کی ہر ہر گھڑی میں ایسے 10-10 لاکھ گناہگاروں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے جو عذاب کے حقدار قرار دیے جا چکے ہوتے ہیں۔